حضرات آپ کے سامنے شاعر لبید جناب قسیم حیدر قسیم کا بینی نوحہ پیش کرنے جا رہا ہوں. سماعت کریں حضرات جہاں جا تشریف فرمائیں. جناب سکینہ اپنی پھوپھی جناب زینب سے کیا بیان کر رہی ہیں. سماعت کریں حضرات جہاں جا تشریف فرمائیں. ہم جائیں گے کب ہم مدینہ یہ زندہ. جناب سکینہ کے بین پیش کرنے جانو. سماعت کریں جہاں جہاں حضرات تشریف فرما ہے. ایک ایک بندے خاص توجہ کا طالب ہوں حضرات. یہ زندہ میں کہتی تھی بالی سکینہ خوبی ہم جائیں گے کب ہم مدینہ. مطلب کہ بند سماعت کریں حضرات جہاں جا تشریف فرما ہے. یہ زندہ میں کہتی تھی بالی سکینہ خوبی ہم جائیں گے کب ہم مدینہ. ہے مشکل میرا قید خانے میں جینا پھوپھی ہم جائیں گے کب ہم مدینہ. مطلب کہ بند سماعت کریں حضرات. ہے مشکل میرا قید خانے میں جینا پھوپھی ہم جائیں گے کب ہم مدینہ. یہ زندہ میں کہتی تھی بالی سکینہ پھوپھی ہم جائیں گے کب ہم مدینہ. سماعت کریں حضرات جہاں جاتے شریف فرمائے کہ بندے خاص توجہ کا طالب حضرات. ہے مشکل میرا قید خانے میں جینا پھوپھی ہم جائیں گے کب ہم مدینہ. بند سماعت کریں حضرات جہاں جاتے شریف فرمائے. مصائب کا نوحہ سناتے سناتے لہو سے یہ صحرا سجاتے سجاتے ان آنکھوں سے آنسو بہاتے بہاتے ضعیفہ ہوئی غم اٹھاتے اٹھاتے بہا خون ایسے کہ جیسے پسینہ پھوپھی ہم جائیں گے
بند سماعت کریں حضرت جہاں جہاں تشریف فرما ہے. تماچوں سے نیلے ہیں رخسار اماں، ہے کوفے میں پتھر کی بوچھار اماں، ستم کی یوں ہم پر ہے یلغار اماں، نہ مونس ہے تم کو ہی غم خار اماں، بھور سے یہ نکلے گا کب تک سفینہ، پھکی اماں جائے بل سماعت کریں حضرات جناب سکینہ کے بند پیش کر رہا ہوں، سماعت کریں جہاں جہاں تشریف فرما ہے. نہر سے چچا کو بلاتی رہی میں، یہ روداد غم بھی سناتی رہی میں، چراغ عقیدت جلاتی رہی میں، خیالوں میں جھولا جھلاتی رہی میں، میں ڈھونڈوں کہاں اپنے بابا کا سینہ. بند سماعت کریں حضرت جہاں جاتے شی فرما ہے. نہر سے چچا کو بلاتی رہی میں، یہ روداد غم بھی سناتی رہی میں، چراغ عقیدت جلاتی رہی میں، خیالوں میں جھولا جھلاتی رہی میں، میں ڈھونڈوں کہاں اپنے بابا کا سینہ. اب جناب زینب کی بہن پیش کرنے جا رہا ہوں، سماعت کریں جہاں جہاں حضرات تشریف فرما ہے. یہ زینب پکاری سنو اے سکینہ، نہ جا پاؤ گی تم کبھی اب مدینہ. یہ زینب سماعت کریں حضرات، جناب زینب کی بہن پیش کر رہا ہوں، سماعت کریں حضرات جہاں جہاں تشریف فرما ہے. یہ زینب پکاری سنو اے سکینہ، نہ جا پاؤ گی تم کبھی اب مدینہ. یہ زینب پکاری سنو اے سکینہ،
बिना न जा पाओगे तुम कभी अब मदीना। मिलेगा न अब तुमको बाबा का सीना, न जा पाओगी तुम कभी अब मदीना। जनाब ज़ैनब की बहन पेश कर रहा हूँ, समाप्त करें हज़रत जहाँ चतीश फरमा है। मिलेगा न अब तुमको बाबा का सीना, न जा पाओगी तुम कभी अब मदीना। ये ज़ैनब पुकारी सुनो ऐ सकीना, न जा पाओगी तुम कभी अब मदीना। बंद समाप्त करें हजरत। मिलेगा न अब तुमको बाबा का सीना, न जा पाओगी तुम कभी अब मदीना। महन मेरी बेटी, ये होती है दिल में चुभन मेरी बेटी, न दे पाऊंगी मैं कफन मेरी बेटी। मैं जिंदा में दफनाऊंगी एक नगीना, न जा पाओगी तुम। बंद समाप्त करें हजरत जहाँ जाता अच्छी फरमा है। महन मेरी बेटी, ये होती है दिल में चुभन मेरी बेटी, न दे पाऊंगी मैं कफन मेरी बेटी। मैं जिंदा में दफनाऊंगी एक नगीना, न जा पाऊंगी। बंद समाप्त करें हजरत जहाँ जाते शी फरमा है। चचा जब तुम्हारे नहर पर सिधारे हुए कत्ल मक्तल में बाबा तुम्हारे, तुम्हारे चिने का निसे गोशवारे, रसन बाजुओं में बंधी जब हमारे,
مجھے تھی فکر بس تمہاری سکینہ نہ جا پا بن سماعت کریں حضرت جہاں جہاں تشریف فرما ہے آخری بن سماعت کریں حضرت جہاں جہاں تشریف فرما ہے چچا جب تمہارے نہر پر سدارے ہوئے قتل مقتل میں بابا تمہارے تمہارے چھنے کان سے گوشوارے رسن بازوں میں بندھی جب ہمارے مجھے تھی فکر بس تمہاری سکینہ نہ جا پاؤ گی تم کبھی اب مدینہ مکتا سماعت کریں حضرت جہاں جاتے شریف فرما ہے قسیم حیدر قسیم کے بینی نے وہاں پیش کر رہا ہوں مکتا سماعت کریں حضرات دیکھیے اذان میں صرف 5 منٹ باقی ہے لہذا آپ سے گزارش ہے کہ اسی بیچ میں اپنے نوے کو آزادار غم میں بہاتے ہیں آنسو وہ آنسو تمہارے رلاتے ہیں آنسو جو پلکوں پہ اپنے سجاتے ہیں آنسو وہ رومال زہرا میں جاتے ہیں آنسو قسیم آنسوؤں کا ہے کیسا مکتا سماعت کریں حضرات صرف 4 منٹ اذان میں بچا ہوا ہے آپ سے گزارش ہے کہ اپنا نواز ختم ہو چکا ہے اپنا ماتم جتنا کرنا ہو 4 منٹ میں کریں کیونکہ اپنے وقت سے اذان ہوگی ہیلو ہلو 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 ہلو
ये 4:45 होने वाले हैं, 20 मिनट 20 सेकंड और होगा मुश्किल से।